الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فقيه واحد أشد على الشيطان من ألف عابد وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لو كان العلم عند الثريا وفي رواية لو كان الدين عند الثريا لتناوله من أبناء الفارس أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تفقه فإن الفقه أفضل قائد تفقه فإن الفقه أفضل قائد إلى البر والتقوى وعادل قاصد هو علم الهادي إلى سنن الهدى هو الحصن من جماع الشدائد فإن فقيها واحدا متورعا فإن فقيها واحدا متورعا أشد على الشيطان من ألف عابد فكم طيب يفوه ولا كمسك وكم طير يطير ولا كباز لقد زان البلاد ومن عليها إمام المسلمين أبو حنيفة بآيات وآثار وفقه كآيات الزبور على الصحيفة فما في المشرقين له نظير ولا بالمغربين ولا بكوفة إماما صار الإسلام نورا أمينا للرسول وللخليفة رأيت العائبين له صفاها خلاف الحق مع حجج ضعيفة فلعنة ربنا أعداد رمل على من رد قول أبي حنيفة ہواؤں کا رخ بتا رہا ہے ضرور طوفان آ رہا ہے ہواؤں کا رخ بتا رہا ہے ضرور طوفان آ رہا ہے کشتی والوں نگاہ رکھنا اٹھی ہے موجے کدھر سے پہلے کشتی والوں نگاہ رکھنا اٹھی ہے موجے کدھر سے پہلے یہ ممکن ہے کہ چھوڑ دے زمین گردش اپنی یہ ممکن ہے کہ چھوڑ دے زمین گردش اپنی یہ ممکن ہے کہ ٹیک دے سورج جبھی اپنی مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم پیچھے تو ہٹ جائے اگر عزم مصمم سے کسی نقطے پہ ڈٹ جائے یہ
کٹ جائے تو ممکن ہے، پلٹ جائے نہیں ممکن، بخاری عشق کامل ہے، الٹ جائے نہیں ممکن۔ حق کو نہ تسلیم ہرگز کریں گے، حق کو نہ تسلیم ہرگز کریں گے، ازل سے قسم کھا کے آئے ہوئے ہیں۔ حق کو نہ تسلیم ہرگز کریں گے، ازل سے قسم کھا کے آئے ہوئے ہیں، نہ قرآن کو مانے نہ فرمان نبوی، یہ نجدی میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ نہ قرآن کو مانے نہ فرمان نبوی، یہ نجدی میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ آ میں تجھ کو بتاؤں کی تحقیق نجد کیا ہے، آ میں تجھ کو بتاؤں کی تحقیق نجد کیا ہے، تلبیس و فریب اول الہاد و فراڈا۔ معزز و مکرم اہل علم، اہل خردہ، اہل فہم اور معزز و مکرم سامعین حضرات، بزرگ اور دوستو، اللہ رب العزت ہن فضل، اللہ رب العزت ہن کرم کی یت نسبت اس پیٹ گئے اس جمع، اور یہ نسبت چھ خالصتا دینی نسبت۔ اللہ تعالی دین یتھن جمع گسیت، یہ جمع گسن کرین سنس حقس مز قبول، اور یمی اراد اور یت ارادس پیٹ توی حضراتن ہن اور ایسی اللہ رب العزت نے توفیق عطا کر یہ مجلس اور یہ محفل بنائیں سانے خطر ذخیر آخرت۔ عزیز دوستو، اہل علم چھ مجلس اندر اور چھوٹا منہ بڑی بات، بڑا مشکل مسئلہ ہے۔ عرض کرو یہ کات اصل یوز بیان، یم خطابات گسن ول چھ تم چھ کشیر ہین مایا ناز اور سر فیست علماء کرام، یہند اشتہار کے ذریعے تو ناو پڑمت آئس، باقی مین مثال اچ وازوانس اندر تسی، وازوانس اندر چھ رشتہ تہ آسن، تت اندر چھ چیٹن تہ آسن چھا کن، اور نظر چھ انسانس کت پیٹھ آسن، رشتس پیٹھ لاسٹ بال چھ آسن، تت پیٹھ انسانس نظر آسن۔ بہرحال جو ہمارے سرپرست ہمارے علماء آنے والے ہیں، اصل بیان انہی کا ہوگا۔ باقی مین مثال چھ بقول حضرت مفتی ذیشان صاحب صلی اللہ علیہ وسلم سن زیر درس ساتھی تہذ مثال، تم فرمان سن مثال چھ چیٹنی ہز، سن مثال چھ، بہرحال اس کی کوئی حیثیت نہیں، پھر بھی چلتے ہیں۔ گوڈنچ کات کر بہ عرض، یہ آپ بینر میں دیکھ رہے ہیں کہ عنوان چھ امام اعظم کانفرنس، امام اعظم۔ میں آپ سے پوچھوں، آپ کچھ جواب دے، کچھ میں جواب دو، ہم آگے بڑھیں گے۔ امام اعظم کانفرنس کا انسان ہے کہ سوال کرے، ارے کائنات کے بڑے امام حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بولتے ہیں، زور سے بولو، بڑے امام کون؟ بڑے امام محمد ہے کہ نہیں؟ مانتے ہو؟ تو تقاضوس یہ کی تہ پزیا ابو حنیفہ اتھی تھون کون تذکر پزیا کرو، ٹھیک بات ہے غلط؟ ٹھیک بات ہے غلط؟ ہم کہتے ہیں دنیا کے اندر کوئی مسلمان نہیں آیا جس نے محمد کا انکار کیا، جو کوئی گستاخی کرے اس کی زبان کو کاٹ کر کتوں کے سامنے پھینکنا یہ اہل سنت والجماعت کا کام ہے۔ کوئی گستاخ حضور کی بے ادبی کرے ہم برداشت، کوئی حضور کے آل بیت کی بے ادبی کرے ہم برداشت، زور سے بولو ہم برداشت، ارے آپ قبرستان میں ہو یا اور جگہ، بولتے نہیں، ہم برداشت نہیں کریں گے۔ لیکن دنیا کے اندر، یا دنیا سے اندر چھو آخ طبق ہے، تو مسلمانوں کا طبقہ ہے، تو نبی کا کلمہ پڑھنے والا طبقہ، وہ کہتے ہم حضور کو برداشت، وہ قادیان کا دجال مرزا قادیانی ہے، وہ قادیان کا دجال مرزا قادیانی ہے، جو دن دہاڑے حضور کی ذات پہ اعتراض کرتا، حضور کی بات پہ اعتراض کرتا۔ ہم نے کل بھی کہا تو کافر ہے، ہم آج بھی کہتے تو کافر ہے، قیامت کی صبح تک جب تک کہ نبوت کے دامن کو نہ تھام لے تب تک ہمارا دعویٰ ہے قادیانی کل بھی کافر، قادیانی آج بھی کافر، تب تک رہے گا جب تک نبی کے دامن کو نہ تھام لے۔ بات ٹھیک ہے غلط؟ بات ٹھیک ہے غلط؟ ارے یار زور سے بولتے نہیں، ٹھیک ہے غلط؟ علماء آنے والے ہیں، میری مثال، ارے چٹنی والی، آنے والے تو آ رہے، جانے والے اور سننے والے سن کے جا رہے ہیں،
تو بوسس عرض کرن یہ ابو حنیفہ ان کا نام لے کر یہ کانفرنس کیوں منعقد ہو رہی ہے؟ دنیا کے اندر تین طبقے ہیں، بولتے نہیں، کتنے؟ تین طبقے، ایک ابو حنیفہ کے نام سے جلتا، ایک ابو حنیفہ کے نام سے جلتا، ایک جلتا نہیں پر پیٹ بھرتا، ایک جلتا نہیں پر، ایک ابو حنیفہ کے نام سے جلتا، ایک جلتا نہیں پر پیٹ بھرتا۔ جو نام سے جلتا وہ رافضی ہے، جو پیٹ بھرتا وہ نیم رافضی ہے، بولتے نہیں ہوں، جو نام سے جلتا وہ، زور سے بولو یار، ارے کچھ کھا کے آئے ہو، زور سے بولنا، جو نام سے جلتا وہ رافضی، جو پیٹ بھرتا وہ، اور جو رافضی کا مقابلہ کرے، جو نیم رافضی کا مقابلے کر، اسے کہتے ہیں اہل سنت والجماعت۔ اسے کیا کہا جاتا؟ تمس کیا شون ون تکال دپان کشر پاٹ کرو بیان، مگر وقت کم، وقت کم، اگر وہ پنی زبان اندر کات کر شاید ات لگ تیل واری زیادہ، کچھ میں اردو بھی بولوں کیا کرو کشر پاٹ، تو کروا برداشت ناز برداشت ہوئے کن نا گل شکوما، تو انتظامیہ دپان کشر پاٹ، انتظامیہ کیا ون، مگر کیا مضمون تم آسان اگر پنی زبان میں بولو وقت زیادہ، اور اگر بے زبان اندر وقت لگے کم اور مضمون بھی پورا ہو جائے گا۔ تو آخ ناو ہیوان، ایک نام سے جلتا آخ ناوس پر دزن، بیاکھ ناو سے یڑ بر، نہ وہ حنفیت مانتا نہ یہ حنفیت مانتا، وہ حنفیت کے نام سے جلتا اور یہ حنفیت کے نام پہ پیٹ بھرتا، دونوں دشمن ہے کس کے؟ ابو حنیفہ علیہ رحمۃ کے، ہے کہ نہیں؟ تو اس کیس کو انتخاب امام اعظم کانفرنس، ابو حنیفہ اس امت کے بڑے مقتدی امام گزرے ہیں، یہ بات ٹھیک ہے غلط؟ بڑے امام گزرے ہیں، لیکن سنی کا عقیدہ یہ رہنا چاہیے، جو اہل سنت والجماعت ہو، جو دار العلوم دیوبند سے وابستہ ہو، وہ عقیدہ یہ رکھے ابو حنیفہ سچا امام، پر حضور جیسا نہیں، پر ابو حنیفہ سچا امام، پر نبی جیسا نہیں، ابو حنیفہ سچا امام، پر ابو بکر جیسا نہیں، ابو حنیفہ سچا امام، پر کسی صحابی جیسا نہیں۔ ایک طرف وہ صحابی جس نے زندگی میں ایک مرتبہ میرے نبی کو دیکھا ہوگا، دوسری طرف پوری دنیا کے مسلمانوں کو ابو حنیفہ سمجھا جائے، لیکن دنیا کے یہ ابو حنیفہ اس صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، عقیدہ ٹھیک ہے نہیں؟ اچھی ون ون، تو چون ابو حنیفہ خدا بنان، کس کافر نے تجھے بتایا، کس ظالم نے تجھے سبق دیا؟ ابو حنیفہ امتی ہے، پر تجھ اور مجھ جیسا نہیں، پر تجھ اور مجھ جیسا، ارے ظالم تو ابو حنیفہ کے پیشاب کا مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن ابو حنیفہ صحابی نہیں ہے، ابو حنیفہ صحابی، ابو حنیفہ صحابی نہیں ہے، یہ تو مت ہے کار سمجھ۔ تو یہ عنوان کیوں؟ اگر کا مسلمان تو بے مسلمان ہوں، پت کر نبیس پیٹ اعتراض، پت کر نبیس پیٹ کہاں ہے کیا برداشت کری؟ تو مسلمانوں میں کوئی نبی کا گستاخ نہیں، مسلمانوں میں کوئی صحابہ کا گستاخ نہیں، مسلمانوں میں کوئی ابو بکر کا گستاخ نہیں۔ ارے یار، جب نبی کا گستاخ نہیں، جب صحابی کا گستاخ نہیں، ہمیں وہ بیان کرنا ہے جس کے گستاخ دنیا میں موجود ہے، اور وہ ہے جو نام سے جلتے اور دوسرے نام سے پیٹ بھرتے، اور وہ ہے امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمہ کا عنوان۔ کہتا ہے سمجھ، لہذا سیرت کی ضرورت نہیں پڑی کیونکہ سیرت کے گستاخ نہیں، صحابہ کی شان بیان کرنے کی ضرورت نہیں کیوں، صحابہ کے گستاخ نہیں، لیکن بات سمجھ میرے یار، بات سمجھ دوست، دیوبند والے وہ ہے جو شان نبوت کو بھی بیان کرتے ہیں اور کرتے نہیں ڈنگے کی چوٹ پہ بولتے ہیں، جو گستاخ میدان میں آتے ہیں اس کا مقابلہ بھی کرتے ہیں، اور صحابہ کی عظمت کو بیان کرنا دیوبند کا ایمان ہے، صحابہ کی جرت کو بیان کرنا حنفیت کی شان ہے، صحابہ کی عظمت کو بیان کرنا دیوبندیت کا گلدستہ ہے، صحابہ کی عظمت کو، ان کی صداقت کو، ان کی شجاعت کو، ان کی غیرت کو، ان کی للہیت کو، ان کی فلاحیت کو، ان کے تدبر کو، ان کے تفکر کو، ان کی تیر کو، ان کے تلوار کو، ان کے ترک
عرش کو، ان کی رات کو، ان کے دن کو، ان کی خلوت کو، ارے ان کی جلوت کو، ان کی اٹھک کو، ان کی بیٹھک کو بیان کرنا، یہ دیوبندیت کا ایمان ہے۔ دیوبندیت کا، ارے آج کہا جاتا ہے دیوبند والے گستاخ ہے، ظالم اے گستاخی بتا جو تجھے نظر آتی ہے، ارے نظر آنا اور ہے اور کسی بات کا اور ہونا اور ہے۔ کسی بات کا واقعہ بن ہوا، واقعہ سناؤ، ارے یار بولتے نا واقعہ سناؤ تو میں کہیں وہ بور، ارے پریشان تو نہیں، ارے ایف آئی آر تیرے نام پہ کٹے نہیں، ایف آئی آر ہمارے نام پہ کٹے، تو پریشان کیوں ہو رہا تو پریشان؟ دیوبند والے وہ ہے جنہوں نے جیلوں کو آباد کیا ہے، ارے دیوبند والے وہ ہے جنہوں نے مالٹا کو آباد کیا ہے، ارے دیوبند والے وہ ہے جنہوں نے گستاخی زبان کو لگام دیا ہے، ارے دیوبند والے وہ ہے جنہیں صحابہ کی عظمت کو بیان کیا ہے، نہ وقت کا ہم نے تقاضا کیا، نہ وقت کے حالات کو ہم نے کبھی غور میں لایا ہے، ہم نے کہا سر بکب سر بلند، ہم نے کہا سر بکب سر بلند، غیرت مند جرت مند، یہ کل بھی ہمارا نعرہ تھا، یہ آج بھی نعرہ ہے اور رہتی دنیا میں رہتا رہے گا۔ بات ٹھیک ہے غلط؟ بات ٹھیک ہے غلط؟ تو شو شاید کھوچن کھوچن چھوا، ارے ابو حنیفہ سمجھانا چاہتا ہوں تو ایک ایسو سمجھ جون کی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کم شخصیت، یہ ہم سمجھانے آئے ہیں۔ تو سنو دوستو، کل تجھے کوئی بندہ مل سکتا ہے، پوچھ سکتا ہے، سوال کرو تو بزرگن، تو شونا ابو حنیفہ جانن؟ او بزرگو تو شونا ابو حنیفہ جانن؟ نہیں جانتے ہو؟ ابو حنیفہ علیہ رحمہ نام مبارک چھو پائی نعمان بن ثابت، نعمان بن، ابو بکر سو نام چھو پائی نہیں پتا عبداللہ، ابو ہریرہ کا نام پتا نہیں پتا عبد الرحمن بن صخرہ، عبد الرحمن بن، ایک نام ہوتا ہے، ایک لقب ہوتا ہے اور ایک کنیت ہوتی ہے۔ آگو ناؤ یوس مول ماج تھو یا زگو عبد الرشید گو ناؤ، بیا گئی کنیت، بیا گئی کنیت۔ کنیت چھو دویو طریقو استعمال گس، آخ کنیت چھو بزریے ناؤ یت ونن چھو نصبی، بیا چھو بزریے خصوصیت اچھو ونن سببی یا وصفی۔ مثال کے طور پر عبد الرشید چھو نیچو عبداللہ، مول کچھ عبد الرشید، نیچو کچھ عبداللہ، ون ہی عبداللہ پنہ مل آس نش نسبت عبداللہ کن کر عبد الرشید، تیل ونو عبد الرشید دمو اس کنیت ابو عبداللہ، ابو یہ گئی کنیت۔ یا بیاکھ مثال سمجھاؤ، حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ، امام ترمذی عیسیٰ علیہ رحمہ چھ جامع ترمذی اندر اخ عنوان قائم کر، باب ما جاء فی فضائل علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ، یم چھ حضورن ہند کاشر پاش سن ان لا زامت لال، کیا چھ زامت لال؟ حضور گئے حضرت علی اس فادر ان لا، یہ تو کاشر پر کیا چھ ونن خاندار ہند والد صاحب، یہ ہر بابن۔ امام ترمذی ان چھ ز کت کرمز بیان، علی ابن طالب ولہو کنیتان، ایم چھ ز کنیت، ابو الحسن و ابو تراب، ابو الحسن ابو تراب، ابو الحسن یہ کنیت چھ نسبی، حضرت علی اس کے اس لڑکس ناو حسن، علی گو والد لہذا ابو الحسن، یہ کنیت گئی کنیت نسبی۔ بیا کنیت چھ کنیت وصفی آسن، مثال کے طور پر حضرت علی اس آئی بیا کنیت نو ابو تراب، ابو تراب چھ عربی زبان اندر میچوان، ابن گو باپ، ابن گو اچھ بیا معنی تھی نیرن سو مسئلہ تھی اگر آو وقت روز بکرتا تھی وضاحت، ابو تراب گو تیلے اکارڈنگ ٹو عربک ڈکشنری مٹی کا باپ، مٹی کا میچے ایسے کا مول، لہذا لفظ ابن اچھ آخ معنی باپ، آخ معنی والا، والا مٹی والا مٹی، یہ کار دیسے اس کنیت۔ ایک دا گئے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اور حضرت علی اندر میں تھوڑا پانوئی ہوتا ہے، میں بھی میاں بیوی میں کبھی کبھار
بات اونچ نیچ ہوتی ہے، حضرت علی ناراض ہو کے چلے اور یہ تو مسجد نبی اندر سوس نو مضبوط ازی چھش کے ہیں، وہ تو گرد و غبار سے بری پڑی، حضرت علی ترو پنن پان میتی پیٹ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام گئے پنی دختر نازنین حضرت فاطمہ کے گھر چلے گئے، پوچھا علی کہاں کہاں کچھ ناراض سے ہو گئے، حضرت پیغمبر صاحب گئے پنی زامتی لالس مناونی اور حضرت علی اس کات پیٹ یتھی نظر پے نس یا ابا تراکم یا ابا تراب، اے ابو تراب وسط ہو ابو تراب، یہ کنیت کیا چھ کنیت وسط کنیت مسئلہ سمجھ، یتھے کڑ ابو ہریرہ یہ ان کا نام نہیں یہ ان کی کنیت، نام عبد الرحمن بن سخرا تھا اور کنیت کیا ابو ہریرہ، ہرتن عربی زبان میں بلی کے بچے کو کہا جاتا ہے، یہ منوس کسل آسن کیا بغلن مز آسن مزی بریڈ پہ حضور فرموس یا ابا ہریرہ، اور اس صحابی کو حضور کا یہ کہنا اتنا پسند آیا کہ لوگو مجھے نام کبھی نہ کہنا، کبھی مجھے اپنے نام سے نہ پکارنا، جب بھی پکارو تو حضور کی دی ہوئی کنیت سے پکارو، یہ صحابہ کا عشق رسول تھا۔ ارے دوست ذرا سن سن سن، تو آگے چل، ابو بکر ہے، ابو بکر ہے میرے سر کا تاج ہے، میری آنکھوں کا سرما ہے، میرے آنکھوں کی بینائی ہے، دیوبند کا مسلک ہے، شان سیدنا ابو بکر صدیق، آج دنیا والے کہتے ہیں دما دم مست کلندر علی دا پہلا نمبر، ہم کہتے دما دم مست کلندر علی دا چوتھا نمبر، علی دا بات ٹھیک ہے غلط، دما دم مست کلندر علی دا چوتھا نمبر، کیز اوراد فتح اندر چومت رضیت باللہ ربا وبالاسلامی دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ورسولا وبالقرآن اماما وبالکعبۃ قبلہ وبالصلاۃ فریضہ وبالمؤمنین اخوانا وبالصدیق وبالفاروق وبذی النورین وبالمرتضی ائمہ رضوان اللہ علیہم، او اوراد پڑھنے والو جو پڑھتے ہو وہ سمجھ کے پڑھو، جب سمجھو تو دل میں بٹھا کے رکھو، حضرت امیر فرماتے ہیں پہلا صحابی پہلا خلیفہ میرا ابو بکر ہے، دوسرا خلیفہ میرا عمر ہے، تیسرا خلیفہ میرا عثمان ہے، چوتھا خلیفہ میرا ابو بکر بھی ہمارا ہے کہ نہیں، عمر بھی ہمارا ہے کہ نہیں، عثمان بھی ہمارا ہے کہ نہیں، اور علی بھی، پہلا کون بولتے نو، پہلا کون علی یا بکر، ابو بکر یا علی، جو کہے دما دم مست کلندر علی دا پہلا نمبر یہ ہمارا اور ہم اس کے نہیں، جو کہے گا دما دم مست کلندر بکر دا پہلا نمبر یہ ہمارا اور ہم اس کے ہے کہ نہیں، بوجھو مسئلہ، اوراد فتح پڑھن والے پہ گئی وہ سادت آپ کو ہجری پہ یہ پڑھن، لیکن آج میں آپ کا بیٹا آپ کو سمجھاؤں گا ابو بکر پہلا کیوں، عمر دوسرا کیوں، عثمان تیسرا کیوں اور علی چوتھا کیوں، پھر میں کہنا چاہتا ہوں خطابانہ انداز میں کہتا چاہتا ہوں، اپنے اساتذہ کا درس سنانا چاہتا ہوں، دنیا سے اندر چھ رشتہ بنن، آخر رشتہ سو زامتر سند آسن، بیاکھ چھ ہر باپ سند آسن، آسن چھا کنن، پھر دیکھو ایک باپ کا بیٹا ہوتا ہے، ایک باپ کا بیٹا ہوتا ہے، جن سات رشت گسن جمع، نیچی سو رشت گئے جمع، موہ سو رشت گئے جمع، فضیلت کمس، فضیلت کمس، موہ سو ناو ہے نسو یمس مولی سی لڑے آئے سے، موہ سو ناو ہے نسو جسے باپ سے بیر ہو پر ہم بیر نہیں رکھتے، ہم اف و درگزر سے کام لیں گے، موہ سو تو نیچی سو رشت کو جمع، آئی تھنک کمس فضیلت، ارے یار باپ کو ہے نا، ارے باپ بنیاد ہے، باپ درخت ہے، اس پہ پھل آئے یا نہ آئے وہ درخت پھل کا محتاج نہیں ہے، لیکن پھل اپنے وجود میں اس درخت کا محتاج ہے، پھل اپنے وجود میں اس درخت کا محتاج ہے، ہم کہیں گے پھل تیرا مقام اعلیٰ لیکن تو اپنے مقام میں اس درخت کا محتاج ہے، بیٹا عالم صحیح، بیٹا حافظ صحیح، بیٹا قاری صحیح، یہ غازی صحیح، یہ مدبر صحیح، یہ مفکر صحیح، لیکن بیٹا بعد میں ہے، عالم یہ بعد میں ہے، پہلے کسی کا بیٹا ہے کہ نہیں، ہے کہ نہیں، او بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں،
تو مول مقام زیادہ کن نچس ساری چھو مان تھی ات پہ وی اجماع کرن کن زیادہ مقام باپ کا تب دیکھو میرے نبی کو دیکھے اس کائنات کے امام کو ان کے پاؤں پر میری پگڑی قربان ان کے قدموں پر میرا وجود قربان ان کی ذات اقدس پہ ہمارا گھر بار قربان ہماری ملت کر قربان ہمارا ملک قربان ہمارا سب کچھ قربان جو دیا خدا نے حضور کے وسیلے سے دیا جو حسن دیا نبوت کے وسیلے سے جو جلال ملا نبوت کے وسیلے سے جو جمال ملا نبوت کے وسیلے سے ارے جو کچھ بھی ملا سو کچھ بھی ملا وہ آمینہ کے در یتیم کے صدقے میں ملا ہے کہ نہیں بات ٹھیک ہے نہیں ارے بات بات ٹھیک ہے نہیں تو حضور تو حضور پہلے سمجھاؤں حضور کیا زور سے بولو زور سے یار ارے حضور کیا حضور یہ عربی کا لفظ ہے کیا عربی کا لفظ ہے یہ حضور لفظ حضر سے نکلا ہے ہائی زادرے اس کا جب فائل بنائیں گے تو حاضر ہوگا مفعول بنائیں گے تو محضور ہوگا فائل حاضر مفعول محضور ایک ہوتا ہے حاضر ہونے والا ایک ہوتا ہے جس کے پاس حاضر ہوا جائے آگوسو یس یہ بیا گوسو یہ مسنش یہ ارے میں شوپیاں سے چلا باوس تہندس وترسس مز میں ہوا حاضر میں ہوا زور سے بولو میں ہوا حاضر اور آپ پہلے سے موجود آپ ہوئے حضور آپ ہوئے حضور دنیا کا ہر کوئی مسلمان کہتا ہے ارے حضور میرا محمد حضور سنی بھی کہتا ارے شیعہ بھی کہتا ارے حنفی بھی کہتا ارے مالکی بھی کہتا ارے شافعی حنبلی بھی کہتا دیوبند ہو وہ بھی کہتا بریلی ہو وہ بھی کہتا آل حدیث ہو وہ بھی کہتا جماعت اسلامی وہ بھی کہتا کیا حضور کیا کہتا بولتے نہیں کیا کہتا حضور اور حضور کون جس کے پاس حاضر ہوا جائے جس کے پاس حاضر بول جس کے پاس حاضر ہوا جائے تو مسئلہ ہوا حل ایک بندہ مجھے پوچھنے لگا کیا دیوبند والے درود حضور مانتے ہیں کہ نہیں میں نے کہا تجھے کس نے نہیں بتایا کیا ہم نہیں مانتے ہیں دیوبند والے مانتے ہیں دیوبند والے کیوں ہمارے بزرگوں نے کہا ایک درود ابراہیم ہے ایک درود تنجنہ ہے ایک درود وہ ہے ایک درود غوث ہے اس درود کا نام کیا ہے درود حضور درود حضور تو اسی لیے اہل سنت والجماعت دیوبند کا عقیدہ ہے ہم کہتے ہیں یار تو روزے پہ جا تو نبی کی مبارک قبر پہ جا وہاں تو کہہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ ارے کیوں کیونکہ میرے نبی روزے کے اندر زندہ ہے دیوبند والے حیات النبی بھی مانتے ہیں دیوبند والے درود حضور بھی مانتے ہیں لیکن ہمارا کہنا یہ ہے ایک درود وہ ہے جو یہاں پڑھا جاتا ہے ایک درود وہ ہے جو روزے پہ پڑھا جاتا ہے ارے جو نماز میں پڑھا جاتا اسے ابراہیم کہتے ہیں جو روزے پہ پڑھا جاتا اسے درود حضور کہتے ہیں اب ہم مانتے ہیں کہ نہیں ارے تجھے کوئی غلط پڑھی پڑھا رہا ہے تجھے کوئی غلط سبق سمجھا رہا ہے کہ دیوبند والے درود حضور نہیں مانتے ہم مانتے ہیں ہم کہتے ہیں یہاں نہیں حضور کے روزے پہ جا کے پڑھو حضور کے وہیں نبی تو یہ کچھ لے گی دعائی صبح چھو سہنی یاد تو چھو یاد تمہت مگر سمجھو چھونے ہم نے یاد بھی رکھا اور سمجھا بھی کیوں ہم آپ کے بیٹے ہیں ہم آپ کے اگر نہ مول سبق کا سمجھ اور بیٹے نے سمجھا یہ باپ کا ہی سمجھنا ہوا ہے کہ نہیں ان نل تیاری ہے سبا یومن الى ارض الحرم بلغ سلامی روزتن فیہا النبی دعائی صبح سندر چھو عقیدہ حیات النبی ہم الحمدللہ مانتے ہیں کہو عقیدہ حیات النبی عقیدہ حیات النبی ارے زور سے عقیدہ حیات النبی ہمارا عقیدہ ہے ہمارا بیٹھ ذرا ہمارا عقیدہ ہے ہمارا عقیدہ یہ ہے ہمارا
اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کا عقیدہ ہے، ہم حضور کو اپنی مبارک قبر کے اندر زندہ مانتے ہیں۔ جو بندہ وہاں جا کے حضور پہ درود پڑھے تو حضور اپنے گوشے مبارک سے سنتے ہیں۔ اگر دل سے پڑھو تو ممکن ہے جواب بھی مل سکتا ہے، دل سے پڑھو تو جواب بھی مل سکتا ہے، دل سے پڑھو تو زور سے، دل سے پڑھو تو اب جانا ہے تو دل سے پڑھو، یہاں رہنا ہے تو دل سے پڑھو، ایک پڑھتا زبان سے، دل سے نہیں پڑھتا۔ دیوبند والے کہتے ہیں شیخ زکریا کی کتاب فضائل اعمال پڑھ، اس میں فضائل درود ہے، وہ تجھے سمجھائے گا درود پڑھنے کا انداز کیا ہے۔ ایک درود یہاں پڑھا جاتا، ایک درود وہاں پڑھا جاتا، ہم یہاں والا بھی مانتے وہاں والا بھی، بات ٹھیک ہے غلط؟ بات ٹھیک ہے غلط؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ، امام اعظم اللہ کے رسول ہے یا امام اعظم ابو حنیفہ ہے، کون ہونے چاہے امام اعظم؟ کچھ پگہ اگر تو گاڑی میں سوال گو کہ محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام چھ بڑ امام کن ابو حنیفہ، تو کیا جواب دی؟ تو نے چھو ون نہیں بڑ امام کچھ چھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ابو حنیفہ کو امام اعظم کیوں کہا؟ یہ گستاخی نہیں ہے؟ میں کہتا ہوں اگر یہ گستاخی ہوتی تو ابن حجر عسقلانی گستاخ ہے، کیونکہ لسان المیزان اور فتح الباری کے اندر ابو حنیفہ کو امام اعظم ابن حجر عسقلانی فرماتے ہیں۔ اگر یہ گستاخی ہے علامہ ابن حجر حیثمی مکی الخیرات الحسان فی مناقب ابی حنیفہ النعمان کے اندر ابو حنیفہ کو امام اعظم نہیں لکھتے، علامہ عبد الوہاب الشیرانی کتاب المذاہب کے اندر ابو حنیفہ کو امام اعظم لکھتے ہیں۔ ارے یہاں وہاں کی بات چھوڑ، جلال الدین سیوطی نے تبیز الصحیفہ فی مناقب ابی حنیفہ کے اندر ابو حنیفہ کو امام اعظم لکھا ہے۔ ارے امام قرطبی نے مناقب ابی حنیفہ کے اندر صفحہ 38 پہ ابو حنیفہ کو امام اعظم لکھا ہے۔ اگر گستاخی یہ ہے تو بڑا گستاخ عسقلانی ہے، اگر گستاخی یہ ہے تو بڑا گستاخ ابن حجر حیثمی ہے، ہے کہ نہیں؟ مگر وہ گستاخ نہیں ہے، وہ گستاخ کیوں؟ انہوں نے صحیح بات بتائی۔ وہ انجم مسئلہ تیل کے زونو امام اعظم، یمن تیل کے زونو امام اعظم، بوجھو دوستو بات سنیں، دیوبندی علماء تمہیں صحیح بات بتائیں گے، انہوں نے مسئلہ کے حنفیت کی صحیح ترجمانی کی، دین کا اس انداز میں پیش کیا ہے جیسے حضور نے پیش کیا، دین کا اس لہجے میں پیش کیا جس لہجے میں صحابہ نے پیش کیا، دین کا اس انداز میں پیش کیا جس انداز میں ابو حنیفہ نے اس دین کو لکھا ہے۔ یہ دیوبندیت کا امتیاز ہے، یہ دیوبندیت کی شان ہے۔ آج تمہیں بتایا جائے گا ارے یہ لوگ گستاخ ہے، لیکن گستاخی بتا نہیں سکتے۔ کہا جائے گا یہ درود نہیں مانتے مگر دلیل پیش نہیں کریں گے، کہا جائے گا یہ ابو حنیفہ کو نہیں مانتے لیکن دلیل پیش نہیں کی جائے گی۔ اسی لیے میں نے شروع میں کہا ایک ابو حنیفہ کے نام سے جلتا، دوسرا نام سے پیٹ بھرتا، نہ وہ ہمارا نہ یہ، ہم اس کے بھی دشمن، ہم اس کے بھی دشمن۔ تو امام اعظم بوجھو ساری کھوت بوڑھ پزیور کس، ساری کھوت بوڑھ پزیور کس محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ساری مانن مگر تو کمی صدیق اکبر ونن، ہاں صدیق اکبر مانے گو بوڑھ پزیور، بوڑھ پزیور چھ حضور کن ابو بکر، ہاں زور سے بول حضور، تو ابو بکر کو صدیق اکبر کہنا ٹھیک ہے غلط؟ ایم ایڈبر چھو غلطی وین اگر پگہ تھی کان شی سمکھو دب تھی کیا حضور مانن، تھی دپان حضور چھ ساری کھت بوڑ پزیور مگر تھی کمس دتو نا ابو بکر صدیق، تو آپ بدل دو گے؟ اپنا مسلک کبھی نہ بدلنا، ہاں دیوبند والوں سے رجوع کرنا، جی پوچھ بتا مسئلہ میرا کیا ہے۔ ہم کہتے ہیں ابو بکر صدیق ہے، اکبر ہے، لیکن نبی کے مقابلے میں نہیں، نبی کے مقابلے میں نہیں۔ سب صحابہ سچے، بول ذرا، سب صحابہ، ارے عمر بھی سچا، عثمان علی حیدر سب سچے، لیکن ان سب سچوں میں سب سے بڑا سچ بولنے والا وہ میرا صدیق ہے۔ اسی لیے کہا گیا بڑا صدیق ابو بکر ہے، ورنہ عمر بھی صدیق ہے، عثمان علی بھی صدیق ہے، ارے مولیا بھی صدیق ہے، مسعود بھی صدیق ہے، حضرت عباس رضی اللہ عنہ سب
सच्चे हैं, लेकिन इन सच्चों में सबसे बड़ा सच्चा तो इसीलिए कहते हैं सिद्दीक अकबर अब्बास ठीक है नहीं। अरे इमाम मालिक वो भी इमाम है, इमाम शाफी वो भी इमाम है, इमाम बुखारी वो भी इमाम है, इमाम मुस्लिम वो भी इमाम है, इमाम नसाई वो भी इमाम है, इमाम तिर्मिजी वो भी इमाम है, इमाम दाऊद वो भी इमाम है, इमाम यूसुफ वो भी इमाम है, इमाम मोहम्मद वो भी इमाम है, इमाम ताही वो भी इमाम है। अरे सब इमाम है, पर इनमें बड़ा, इनमें बड़ा बोलते इनमें बड़ा अबू हनीफा है। इसीलिए हमने कहा सब इमाम है, लेकिन इमामों का सरदार अबू हनीफा है, इसीलिए इमाम आजम कहते हैं। यह हुजूर के मुकाबले में या इन लोगों के मुकाबले में, किनके मुकाबले में? अब इमाम आजम कहना ठीक है गलत, वंश है ठीक वन किन गलत, अब क्या कहोगे इमाम आजम? मगर हुजूर के मुकाबले में या इमाम मालिक के मुकाबले में, सहाबा के मुकाबले में या इमामों के मुकाबले में, सब इमाम हमारे सर का ताज, लेकिन इन ताजों का ताज इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह। तो आज कहा जाएगा अरे दोस्तों ये मसला वो समझ, ये मिच अजमत आवे तो समझ कॉन्फिडेंस कुछ हम छे। तो मैंने पहले अर्ज किया मुझे कुछ दिल में कुछ धक धक हो रही है, तो बुझुस अर्ज ये चीज करन दूसरा सवाल आपसे कहा जाए। अरे हनफियो शर्म करो, शर्म करो यार, किससे शर्म करे, क्या कपड़े पहने हुए नहीं? अरे शर्म करो, मैं मोहम्मदी, मैं मोहम्मदी, तुम हनफी, तुम अबू हनीफा की बेटी हनफी हनीफा, तुमने औरत की तरफ निस्बत की, तो जो सारी जैन मोहिनी, क्या छू जैन मोहिनी, लिहाजा पगड़ी पर बदलाए बनाओ, इमाम कुर्तुरी पे मैं कुर्बान हो जाऊं, अरे इमाम इब्ने इसहाक पे मैं कुर्बान हो जाऊं, इमाम खारज़मी पे मैं कुर्बान हो जाऊं, मुल्ला अली कारी रहिमहुल्लाह इन सब पे कुर्बान हो जाऊं। तो कहा गया है قيل كانت له بنت يسمى حنيفه ورد بان الله يعلم له ولد ذكر ولا انثى غير حمام। इमाम कुर्तुरी ने फरमाया, इमाम किसने, इमाम कुर्तुरी ने फरमाया अबू हनीफा का सिर्फ एक बेटा था, तेमिस को बच्चे एक, और बेटे का नाम था हम्माद, न दूसरा लड़का था न कोई लड़की थी। लेकिन अबू हनीफा को अबू हनीफा क्यों कहा गया? मैंने पहले अर्ज किया अबू बकर नाम क्या, अब्दुल्ला, अबू हुरैरा नाम क्या, अब्दुल रहमान बिन सख्र, अली का नाम अली मगर कुन्नियत अबुल हसन या अबू तुराब। इसी तरीके से अबू हनीफा का जो लकब मिला, कुन्नियत मिली अबू हनीफा, अबू, वो मैंने पहले अर्ज किया एक कुन्नियत नसब से चलती, एक कुन्नियत वसब से चलती, अबू हनीफा की कुन्नियत नसब ही नहीं बल्कि वसब ही है, इसलिए कि हनीफ अरबी जुबान में एतदाल का नाम है, उस दीन का नाम है, उस मसलक का नाम है, उस मनहज का नाम है जिसमें ना कुफ्र मौजूद हो, ना उसमें बिदात मौजूद हो, ना खुराफात मौजूद हो, ना इफरात हो, ना तफरीत हो, बल्कि बीच वाला रास्ता, सीधा रास्ता जिसे सिरात मुस्तकीम कहते हैं, जो इहदिनस सिरात मुस्तकीम का अमली नमूना पेश करे उसे हनीफा कहते हैं, उसे, और अबू हनीफा सिरात मुस्तकीम वाले, हनफी सिरात मुस्तकीम वाले। लिहाजा हनफी हेक शरह बेसित, यह लुटेर ऐसी, ये एक देने मजेसित, ये गुस्ताख नहीं हो सकता है, ये कादियानी से हाथ मिलाने वाला नहीं हो सकता है, ये सहाबा का गुस्ताख उससे हाथ मिलाने वाला नहीं हो सकता। मकाता है समझ, कहता है समझ। तो मैंने पहले अर्ज किया मेन मिसाल ये चटनी की है, लिहाजा ज्यादा रहना मुनासिब भी नहीं। अल्लाह सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावा।